الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها صدق الله العظيم معزز سامعین کرام, گزشتہ جمعہ کو آپ حضرات کے سامنے مدینہ المنورہ کا پرانا نام یثرب تھا وہ پیش کیا گیا تھا, اور یثرب کی وجہ تسمیہ کیا, کس وجہ سے اس کو یثرب کہا جاتا ہے, کیونکہ یثرب کا معنی ہوتا ہے خراب کے, سزا کے, مواخذہ کے. اس لیے اسلام نے مدینہ کو یثرب کہنے سے منع فرمایا. اور علامہ بخاری رحمت اللہ علیہ اپنی تاریخ کے اندر ایک روایت لائے ہیں جس میں فرمایا ہے کہ اگر کوئی آدمی مدینۃ المنورہ کو ایک مرتبہ یثرب کہے تو اس کو چاہیے کہ اس کی تلافی کے لیے 10 مرتبہ مدینہ مدینہ بولے. تو اسلام نے منع کیا ہے کہ مدینہ کو یثرب نہ کہو. خیر, علامہ سمہودی رحمۃ اللہ علیہ اپنی تصنیف کے اندر مدینۃ المنورہ کے 94 نام بیان کیے ہیں, اور مولانا عبدالحق محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ نے مدینۃ المنورہ کے 60 نام اپنی کتاب کے اندر بیان کیے ہیں. 60 ہو یا 94 ہو, اس سے پہلے بھی عرض کر چکا ہوں کہ یہ شہر مکہ اور شہر مدینہ کی فضیلت ہے کہ اس دنیا کے اندر ان دو شہروں کے علاوہ کسی اور شہر کا نام آپ کو اتنے نہیں ملیں گے. ایک روایت ہے, حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ کہتے ہوئے سنا کہ آپ نے فرمایا کہ مدینہ کا نام توبہ ہے. تو اس سے پتا چلا کہ مدینہ کا ایک نام تو توبہ بھی ہے. توبہ ہو, طیبہ ہو, طیبہ ہو کہ طائب ہو, یہ چاروں چار نام جو ہے وہ قریب المعنی ہے, یعنی کہ اس کے معنی قریب قریب ہوتے, ایک جیسے ہوتے ہیں. پاکیزہ, خوشگوار اس کا ترجمہ ہے. خیر, یہ شہر کفر و شرک سے پاک رہے گا اور پاکیزہ رہے گا, اور اس کے رہنے والے خوش و خرم رہیں گے, اس لیے اس کو توبہ کہا جاتا ہے, طیبہ کہا جاتا ہے, طیبہ کہا جاتا ہے. تو یہ اس کے نام ہے. ایک نام علماء نے یہ بیان کیا ہے کہ اس کا نام حرم ہے, اور ایک نام علماء نے بیان کیا ہے کہ اس کا نام حرم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے. امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ اپنی کتاب کے اندر ایک روایت لائے ہیں جس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا المدینۃ حرم, مدینہ حرم ہے. اس سے پتا چلا کہ مدینہ کا ایک نام ہے حرم, ادب کے معنی میں ہے, تعظیم کے معنی میں ہے. اور ایک روایت کے اندر آیا ہے انما حرم آمن, کہ یہ حرم ادب اور جائے امن ہے. کیا ہے بھائی؟ امن کی جگہ ہے. اور ایک روایت میں پیارے آقا محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں حرم ابراہیم مکہ و حرم المدینہ, کہ ابراہیم علیہ السلام کا حرم مکہ ہے اور میرا حرم مدینہ ہے. ابراہیم کا حرم کون ہے بھائی؟ مکہ ہے, اور میرا حرم
مدینہ ہے. تو اس سے پتا چلا کہ اس شہر کا ایک نام حرم بھی ہے, حرم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے. حرم ابراہیم سے مراد حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اس کی عظمت یعنی کہ اس کی حرمت کو ظاہر کیا ہے. حرم ابراہیم یعنی مکہ کو جو حضرت ابراہیم نے حرام کیا, کیونکہ ایک روایت میں آتا ہے پیارے آقا محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ابراہیم علیہ السلام نے مکہ المکرمہ کو حرام کیا اور میں اس شہر یعنی مدینۃ المنورہ کے دونوں کناروں کے درمیان کی جو جگہ ہے اس کو حرام قرار دیتا. تو جس طریقے سے حضرت ابراہیم نے مکہ المکرمہ کو حرام کیا اس سے مراد اس کی حرمت کو ظاہر کرنا ہے. کس کو ظاہر کرنا ہے بھائی؟ اس کی حرمت کو ظاہر کرنا ہے کہ اس شہر کے اندر نہ قتال جائز ہے, نہ شکار جائز ہے, نہ درختوں کو کاٹنا جائز ہے, اور میں نے اس شہر کو یعنی مدینۃ المنورہ کو حرام قرار دیا. اس کا مطلب یہ ہے کہ میں اس شہر کی تعظیم کو مراد لیتا ہوں. یعنی علماء نے اس کا مطلب یہ بیان کیا ہے کہ نبی کے اس کلام کا مطلب یہ ہے کہ ان دونوں کناروں کے درمیان کی جو جگہ ہے اس کی تعظیم کرو, اس کا ادب کرو, اس کا احترام کرو. اور اسی کے ساتھ یہ بھی معنی مراد لیا ہے کہ ان دونوں کناروں کے درمیان کی جگہ کو اس کی زینت کو تم ضائع اور برباد نہ کرو, اس کی بے ادبی نہ کرو. میں حرام کرتا ہوں اس کی بے ادبی کرنے کو, اور اسی کے ساتھ اس کی زینت کو ضائع کرنے سے میں حرام قرار دیتا ہوں. تو یہ مراد لیا ہے. دونوں کلیمے میں الگ الگ معنی مراد لیے گئے ہیں. علماء نے اس کے علاوہ بھی کلام کیا ہے, میں نے تو مختصر سی بات آپ حضرات کے سامنے پیش کر دی. غرض خلاصہ ہے کلام یہ ہے کہ حرم مکہ اور حرم مدینہ ایک میں احکام ہے کہ احکام کے ذریعے سے یہ حرام کیا گیا ہے, اور ایک میں ادب اور تعظیم مراد لی گئی ہے کہ ادب اور تعظیم کے لحاظ سے یہ حرام قرار دیا گیا. دونوں کا حکم الگ الگ ہے. ورنہ جس طریقے سے مکہ المکرمہ کی سرزمین پر درخت کا کاٹنا حرام ہے, درخت کا توڑنا حرام ہے, مدینہ کی سرزمین پر یہ حکم نہیں کہ وہاں کے درخت کا کاٹنا حرام ہو, وہاں کے کسی پودے کو اکھاڑنا حرام ہو. دونوں کے حرام ہونے میں فرق ہے. ایک پر ادب و تعظیم مراد لی گئی ہے, ایک میں حرمت کو ظاہر کیا گیا ہے. خیر, اور ایک روایت ہے کہ جس سے پتا یہ چلتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ میں نے مکہ المکرمہ کو حرام کیا, کسی آدمی نے مکہ کو حرام نہیں کیا. تو اس سے پہلے والی روایت جو میں نے پیش کی کہ جس میں حضرت ابراہیم نے یہ کہا تھا کہ میں نے مکہ کو حرام کیا, تو ان دونوں روایت کی تطبیق علماء نے یہ دی کہ بات دراصل یہ ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے مکہ المکرمہ کی حرمت کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کی. اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعا کو قبول فرما کر مکہ المکرمہ کو حرم اور حرام قرار دیا. خیر, یہ تو خلاصہ ہے کلام تھا. تو ایک نام مکہ المکرمہ کا کیا ہے؟ مدینۃ المنورہ کا کیا ہے؟ حرم ہے. اسی کے ساتھ ایک نام مدینۃ المنورہ کا ہے قبۃ الاسلام, اسلام کا گنبد, اسلام کا گہوارہ, اسلام کی پناہ گاہ, یہ بھی مدینۃ المنورہ کا نام ہے. پیارے آقا محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس روایت کے راوی ہے کہ آپ نے فرمایا ان الایمان لیعرض الی المدینہ کما تعرض الحیہ الی حجرہا, کہ ایمان مدینہ کی طرف اس طرح سمٹ کے آ جائے گا جس طریقے سے سانپ اپنے بیل کے اندر سمٹ کر آ جاتا ہے. علماء نے اس روایت کی تشریح کی ہے کہ یہاں ایمان سے مراد اہل ایمان ہے. کون ہے بھائی؟ اہل ایمان ہے. اب علماء نے اس کی تشریح کے اندر مزید وضاحت کرتے ہوئے فرمایا کہ یہ ابتدائی زمانے کا لحاظ کیا گیا. ابتدائی زمانے سے مراد حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کا, کہ جس طریقے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے کے لیے اور آپ کے ہاتھ پر بیعت کرنے کے لیے اور دین اسلام کو قبول کرنے کے لیے عرب اور اطراف عرب میں سے لوگ
جھوک در جھوک تشریف لاتے تھے اور مدینہ میں آ کر پیارے آقا محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں پر ایمان کو قبول کرتے تھے۔ تو بعض علماء نے یہ فرمایا کہ ابتدائی زمانے پر محمول کیا اس روایت کو، بعض علماء نے اس کو ابتدائی زمانے پر ملحوظ نہیں کیا بلکہ اس کو تمام زمانوں میں فرمایا کہ تمام زمانوں میں ایسا ہوتا رہے گا، اور آج بھی جس کے دل کے اندر آقا مکی و مدنی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ہوگی اور آپ کی مسجد کا دیدار کرنے کا جس کو شوق ہوگا اور صحابہ کرام کے آثار کو دیکھنے کا جس کے دل کے اندر تڑپ ہوگی، یہ لوگ عشق رسول کے بنا پر، عشق محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے بنا پر مدینۃ المنورہ تشریف لے جائیں گے، آپ کے روزے کی زیارت کریں گے اور آپ کی مسجد کے اندر نماز ادا کریں گے، آپ کی مسجد کے اندر نماز ادا کریں گے، صحابہ کے وہ آثار دیکھیں گے۔ تو بعض علماء فرماتے ہیں کہ اس سے مراد کیا ہے کہ تمام زمانوں کے لیے ہے یہ حدیث کہ ایسا ہوتا رہے گا، بعض علماء فرماتے ہیں کہ یہ آخری زمانے کے لحاظ سے اس روایت کے اندر فرمایا، کیوں آخری زمانے کے لحاظ سے؟ کہ قیامت کے قریب قریب اللہ تبارک و تعالی تمام بستیوں کو برباد کریں گے، اور جس طریقے سے اہل ایمان سارے کے سارے سمٹ کر مدینۃ المنورہ کے اندر آ جائیں گے۔ علماء نے لکھا ہے اس کی تائید کے اندر، امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ نے ایک روایت کو نقل کیا ہے، امام ترمذی فرماتے ہیں کہ اسلام کی بستیوں میں سے سب سے آخر میں جو بستی برباد اور تباہ ہوگی وہ مدینۃ المنورہ ہوگی۔ کون سی ہوگی بھائی؟ مدینۃ المنورہ ہوگی۔ قیامت کے قریب قریب اللہ تبارک و تعالی تمام شہروں کو، تمام آبادیوں کو، تمام بستیوں کو جب برباد کرے گا تو سب سے آخر کے اندر اللہ تبارک و تعالی مدینۃ المنورہ کو برباد کرے گا اور فنا کرے گا۔ کیا وجہ؟ آخر میں باری کیوں آئے گی اس کی؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کا شہر ہے، اس شہر کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا جسم اطہر موجود ہے، اس بنا پر اس شہر کی باری سب سے آخر کے اندر آئے گی۔ ملا علی قاری رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اس سے پتا چلا، اس بات کی طرف اشارہ نکلتا ہے کہ اسلام کی عمارت جو کھڑی ہے، یعنی اسلام کی عمارت کا جو مدار ہے وہ مدینۃ المنورہ کی عمارت کے ساتھ ہے، کہ جہاں تک مدینۃ المنورہ قائم ہے وہاں تک اسلام کی عمارت قائم رہے گی۔ تو سارے کے سارے قیامت سے قریب قریب اہل ایمان مدینہ کے اندر تشریف لے آئیں گے۔ تو بعض علماء نے اس حدیث کی تشریح کی تو اس سے پتا یہ چلا کہ یہ مدینہ یہ پناہ گاہ ہے اہل ایمان کی، یہ مدینہ یہ گنبد ہے، یہ گنبد ہے، اس لیے اس کا ایک نام قبۃ الاسلام ہے۔ اور یہ روایت کے بارے میں علماء نے لکھا ہے کہ مسجد نبوی کے اندر ریاض الجنہ جو جگہ ہے اس کے دروازے پر بھی یہ روایت نقل کی گئی ہے، ان الایمان لیعرض الی المدینہ کما تعرض الحیۃ الی حجرہا۔ یہ روایت آج بھی مسجد نبوی میں ریاض الجنہ کے دروازے پر لکھی ہوئی موجود ہے۔ تو ایک نام اس کا قبۃ الاسلام ہے، ایک نام اس کا دار السنہ ہے۔ کیوں؟ کہ سنت کی اشاعت اسی شہر سے ہوئی، اس بنا پر اس کا نام دار السنہ ہے۔ ایک نام اس کا ہے دار الہجرہ۔ کیا ہے بھائی؟ کہ اس شہر کی طرف پیارے آقا محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت فرمائی، اس لیے اس شہر کا ایک نام دار الہجرہ ہے۔ ایک نام اس کا ہے دار السلامہ، کیونکہ اس شہر کے اندر سلامت انسان ہو جاتا ہے، سالم بن جاتا ہے، سلامتی کے ساتھ رہتا ہے، اس لیے اس شہر کا ایک نام دار السلامہ ہے۔ اسی کے ساتھ ایک نام جس کو قرآن کریم کی میں نے آیت کریمہ آپ حضرات کے سامنے تلاوت کی، الم تکن ارض اللہ واسعۃ فتہاجروا فیہا، یہاں ارض اللہ سے مراد مدینۃ المنورہ ہے، یہاں ارض اللہ سے مراد مدینۃ المنورہ ہے۔ اس سے پتا یہ چلا کہ اس شہر کا ایک نام کیا ہے بھائی؟ ارض اللہ ہے، اور اس کا ایک نام ہے دار الفتح، فتح کا گھر۔ کیوں؟ مکہ المکرمہ سے جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کر مدینۃ المنورہ تشریف لائے تو آپ کے مدینہ میں آنے کے بعد اب جہاد کی فرضیت ہوئی۔ اب کیا ہوا بھائی؟
جہاد کی فرضیت ہوئی. اب یہاں سے جہاد کا سلسلہ چلا, جہاد کا سلسلہ یہاں سے ایسا چلا ایسا چلا ایسا چلا کہ کچھ ہی وقت کے اندر پورے عرب کے اندر ایمان ایمان چھا گیا, یہاں تک کہ مکہ المکرمہ بھی فتح ہو گیا. وہ واقعہ بھی ذہن میں آیا, ایک دیہاتی آیا تھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں اور آ کر کہنے لگا, اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم تیری تین باتیں مجھے سمجھ میں نہیں آ رہی. کیا کہا جا؟ تیری تین باتیں مجھے سمجھ میں نہیں آ رہی. تیری ایک بات تو یہ سمجھ میں نہیں آ رہی کہ سارا عرب تیرا غلام بن جائے گا. یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ تیرے پاس کچھ ہے بھی نہیں, تیرے حالت ایسی ہے, سارا عرب تیرا غلام بن جائے گا. دوسری تیری یہ بات سمجھ میں نہیں آئی کہ ایران اور روم ٹوٹ پھوٹ جائے گا اور اس کا سارا کا سارا خزانہ مدینہ میں آ جائے گا اور یہ ساری کے ساری بڑی بڑی حکومتیں اور سلطنت عرب کی غلام بن جائے گی. یہ سمجھ میں نہیں آ رہی ہے. اور تیسری تیری یہ بات مجھے سمجھ میں نہیں آئی کہ مر جائیں گے, بوسیدہ ہو جائیں گے, ہڈیاں ٹوٹ جائے گی, مرنے کے بعد دوبارہ زندہ ہو جائیں گے. یہ تیری تین بات مجھے سمجھ میں نہیں آ رہی ہے. تو اس وقت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے فرمایا, اللہ تیری عمر کو دراز کرے گا تو یہ دو چیزیں تو تو اپنی زندگی میں دیکھ لے گا, یہ دو چیزیں تو اپنی زندگی میں دیکھ لے گا. رہی تیسری چیز کی بات, وہ تو اس دنیا میں ہونے والا نہیں ہے, تو قیامت کے دن میں تیری کلائی پکڑوں گا. کیا کہا؟ میں تیری کلائی پکڑوں گا اور کہوں گا ہو گئی میری تیسری بات بھی پوری. یہ تین بات. اب یہ بوڑھے کو تو سمجھ میں نہیں آئی, دیہاتی تھا اس کو سمجھ میں نہیں آئی, وہ تو واپس چلا گیا. کچھ وقت کے بعد اور شوائے جو پھیلی ہے مدینہ کا چشمہ جو پھیلا ہے, ایسا پھیلا ایسا پھیلا کہ سارا عرب ایمان کے اندر داخل ہو گیا. جب ایمان کے اندر داخل ہو گیا تو وہ سوچنے لگا کہ وہ ایک تو پوری ہو گئی. کیا کہا؟ ایک تو پوری ہو گئی, لیکن دوسری تھوڑی پوری ہوگی. ان لوگوں کے حال تو دیکھو, ان کے جسم کے اوپر کپڑے نہیں ہے, کھانے کے فاقے چل رہے ہیں اور ایران اور روم کے فتح ہونے کی باتیں چل رہی ہیں, یہ کیسے ہوگا؟ لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے رخصت ہو گئے. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت کا زمانہ آیا, وہ بھی چلے گئے. حضرت عمر کی خلافت کا زمانہ آیا, ایران فتح ہو گیا, ایران فتح ہو گیا, ساتھ ساتھ کے اندر روم بھی فتح ہو گیا. ایران کے خزانے مدینۃ المنورہ کے اندر لائے گئے. تو اس وقت جب خزانے سارے کے سارے مدینہ کے اندر آ گئے تو حضرت عمر نے کہا کہ بھائی یہاں نوشیروان کے کنگن نظر نہیں آ رہے. کیا کہا حضرت عمر نے؟ کیا کہا؟ کہ یہاں کنگن نظر نہیں آ رہے. تو لوگ کہنے لگے امیر المؤمنین کنگن نہیں ہے, کنگن نہیں ہے, جو کتا سارا کے سارا آ گیا. حضرت عمر نے فرمایا نہیں نہیں, کنگن ہونے ہی چاہیے, کنگن ہونے ہی چاہیے. کیوں؟ ابوبکر جاتے وقت مجھ کو وصیت کر گیا تھا, اے عمر میرے نبی نے فرمایا تھا. کیا فرمایا؟ کہ جب ہجرت کی رات میں اور میرا محبوب مکے کو چھوڑ کر نکلے تھے اور مدینۃ المنورہ کی طرف آ رہے تھے, اس وقت سوراقہ نے تعقب کیا تھا, پیچھا کیا تھا. یہ سوراقہ کون؟ تفصیلی واقعہ ہجرت کے موقع پر سناؤں گا. بات عرض یہ کرنی ہے, اس وقت سوراقہ کو میرے آقا نے وصی پیشن کو ہی دی تھی, اے سوراقہ اے وقت بھی کیا ہوگا جب شیروان کے کنگن تیرے ہاتھوں میں ہوں گے. تو ابو بکر کہہ رہا ہے عمر وہ زمانہ تو میری موجودگی میں نہیں آیا, اگر تیری موجودگی میں یہ زمانہ آ جائے اور نوشیروان کے کنگن آ جائے تو سوراقہ کو تجھے پہنانے ہیں. حضرت عمر کی اس بات کو سن کر تلاش کیا گیا تو وہ کنگن مل گئے, کنگن مل گئے. اور جب کنگن ملے تو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے سوراقہ کو بلایا, اس وقت سوراقہ بیمار تھے, لائے گئے, کنگن پہنائے گئے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشن گوئی پوری ہو گئی. تو اب مدینۃ المنورہ کے اندر ایران کا خزانہ اور وہاں کی شہزادیاں بانیاں بن کر آئی. تو دیہاتی کہنے لگا دوسری بھی پوری ہو گئی. کیا کہا؟ کہ دوسری بھی پوری ہو گئی, اب تو تیسری کا پوری ہو جانا یقینی ہو گیا ہے. تو اب آیا مدینہ ہجرت کر کے واپس اور لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھ لیا, ایمان کے اندر داخل ہو گیا. لیکن جب مسجد نبوی میں تشریف لاتا تھا یہ بوڑھا اور یہ دیہاتی, حضرت عمر کھڑے ہو جاتے تھے, حضرت عمر کھڑے ہو جاتے, کبھی اس کے گھر پر جاتے, اس کی خیر و طبیعت پوچھے اور کہتے تھے حضرت عمر میں اس کی تعظیم کیوں کرتا ہوں پتا ہے؟
میں اس کی تکریم کیوں کرتا ہوں؟ پتا ہے اس بنا پر کہ یہ دیہاتی وہ ہے جس کے بارے میں میرے محبوب نے فرمایا کہ تجھے تیسری بات قیامت کے میدان میں بتاؤں گا کہ تیری کلائی پکڑوں گا اور کلائی پکڑ کے کہوں گا تیسری بھی پوری ہو گئی کہ نہیں. تو مجھے یقین ہے کہ قیامت کے میدان میں محمد جس کا ہاتھ پکڑ لے, محمد جس کا ہاتھ پکڑ لے جنت میں داخل ہونے سے پہلے نہیں چھوڑے گا. تو یہ تو خوشخبری ہے کہ یہ تو جنتی ہے ہمارے سامنے, یہ جنتی ہے ہمارے سامنے. تو اس کے جنتی ہونے کی خوشخبری تو میرے محبوب نے دے دی, یعنی اشارتن دے دی, تو اس لیے میں اس کی تعظیم و تکریم کرتا ہوں. خیر یہ بات, یہ واقعہ تو ابھی ذہن میں ضمن آ گیا. میرے کہنے کا مقصد یہ تھا کہ اس شہر کا ایک نام کیا ہے بھائی؟ دار الفتح ہے. اس طریقے سے اس شہر کا ایک نام سید البلدان ہے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آتا ہے کہ وہ مدینہ کی طرف مخاطب ہو کر کہتے تھے یا سید البلدان, اے شہروں کے سردار, اے شہروں کے سردار. اس اعتبار سے پتا چلا کہ اس شہر کا نام سید البلدان بھی ہے. اس کا ایک نام فاضیہ ہے, اس کے علاوہ بھی نام ہے, اور کچھ نام مجھے سنوانے ہیں, وقت ہو گیا ہے پورا. انشاءاللہ آئندہ جمعہ کو یہاں سے پھر شروع کریں گے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.